मुर्गी के अंडे जो है वो दोबारा फेंके जा सकते हैं, क्या कहना चाहेंगे? नहीं, वो मुर्गी जो है ना वो भगा दिया इन्होंने। मुर्गी भगा दी। हाँ हाँ, वो मुर्गी को पहले जेल लेकर गए, कहते हैं हम थाने लेके गए, दो दो मुर्गियां थी, और फिर उन्होंने वहां से मुर्गियां भगा दिया, अब अंडे नहीं मिल रहे। ये इमरान खान का पैगाम खत को दबाना चाह रहे हैं। इनको जब कोई और चीज समझ नहीं आई तो उन्होंने कहा ऐसे हरकत करते हैं जिसके अंदर। सहाफी के साथ कल हुआ है, इस पर कुछ कहना चाहेंगे? जो बातचीत हुई है, बेशक उन्होंने कॉन्फ्रेंस से पहले उनको सवाल नहीं करना चाहिए था, उसकी गलती है। देखें, वो सहाफी नाम से होगा, वो सहाफी वाली हरकतें तो नहीं कर रहा था, वो तो एजेंसियों ने भेजा हुआ बंदा है, लेकिन उसको मारना किसी को नहीं चाहिए था। उसको जो मर्जी बदतमीजी कर ले, उसको बच्चों को इश्तियाल दिलवा रहा था जान के, ताकि वो यही करें हरकत। उसको बेचारे एजेंसी वाले भेज देते हैं कि तू इश्तिहाल डाली फिर मार खाई, तो उसे मार खा ली ताकि 10 लोगों पे, ताकि 10 लोगों के ऊपर FIR हो जाए। वो इस बेचारे के लिए उसका ये काम था, करना नहीं चाहिए था। ना उसको इश्तिहाल डलाने के लिए एजेंसियों को भेजना चाहिए था, और ना ही बच्चों को इश्तिहाल लेना चाहिए, उनको सब्र करना चाहिए, और उनको किसी को नहीं ये इस चीज में पढ़ना इसलिए नहीं चाहिए। मेरी बात सुने, ये इमरान खान का पैगाम खत को दबाना चाह रहे हैं। इनको जब कोई और चीज समझ नहीं आई तो उन्होंने कहा ऐसे हरकत करते हैं जिसके अंदर बॉयकॉट करवा दिया सारी मीडिया चैनल्स ने। तो लेकिन देखिए, मीडिया चैनल्स का क्या होगा, बॉयकॉट तो उन्होंने किया हुआ है, ना खबर दें, अब क्या करें हम। पहले भी वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो पहले भी नहीं चला रहा आप लोग। हाँ, लेकिन ना करें, अगर ये जो भी वो करना चाहें, लेकिन उनको भी समझ आ रही है, क्योंकि वो लड़के हमें कह रहे थे, हमें पता है कि, बल्कि हमें कैसे पता है कि ये एजेंसियों ने भेजा है। वो जो बाकी मीडिया वाले हैं लोग, उन्होंने हमें बताया था कि ये एजेंसियों ने बंदे भेजे हैं, उन्होंने बताया था और उन्होंने बॉयकॉट किया है। कुछ कहना चाहेंगे सहाफी बिरादरी को, क्या करना चाहिए? और जिस तरह सवालात किए जा रहे हैं आपसे, मैं आपको बताती हूँ, ये जो अभी जो डिजिटल मीडिया वाले हैं ना, जो बच्चे हैं यहाँ 2 साल से यहाँ पे हैं, अब उनके फोन ले लिए गए, उनको मारा गया। तो देखें, चाहे डिजिटल हो चाहे मेन स्ट्रीम हो, सबको सबका एक ही जिम्मेदारी है कि वो इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाते हैं, और बहुत अहम और बड़ी ये एक उनका अहम काम है, और बड़ा जरूरी है कि लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाएं। जब आपको मिल के चलना चाहिए, आपको एक दूसरे को सपोर्ट करके चलना चाहिए। लेकिन जैसे अरशद शरीफ के साथ जब हुआ था, उसको वहां कत्ल कर दिया कीनिया के अंदर, तो हम सहाफी बरादरी का इंतजार कर रहे थे कि मिल के इतना सख्त इसके ऊपर रद्द अमल देंगे कि उनकी जो इंटरनेशनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट है वहां तक बात पहुंचेगी। लेकिन किसी ने अरशद शरीफ के लिए नहीं खड़े हुए। जब एक दूसरे के लिए नहीं खड़े होंगे, आप एहतजाज नहीं करेंगे, और कितने जर्नलिस्ट हैं जिनके साथ जुल्म हो रहा था और मुल्क छोड़ना पड़ा, उनके लिए किसी ने नहीं बात की, और वो बड़े अहम जर्नलिस्ट हैं आपके टीवी के, तो उनके लिए नहीं कोई खड़ा हुआ। तो इसलिए बिल्कुल खड़े होना चाहिए, सबको इत्तेहाद में रहना चाहिए, और सच के साथ खड़े होना चाहिए। सच के साथ खड़े होना चाहिए। मैडम, अरशद शरीफ पर जो कत्ल हुआ, अल्लाह उन्हें जन्नत दे, शहीद किया गया बल्कि उनको, उस पर जो है वो FIR नहीं दी गई, लेकिन आपके कारकुनान की जानब से अगर कोई मुजाहमत की गई है तो उस पर FIR दे दी गई है, क्या कहना चाहेंगे इस पर? और तमाम जो सरकारी नुमाइंदे हैं, इंक्लूडेड विद उज़मा बुखारी साहबा, उन्होंने भी ट्वीट किया कि ये ज्यादती की गई है एक सहाफ़ी के साथ, और हम सहाफ़ी के साथ खड़े हैं, क्या कहना चाहेंगे? मेरी बात सुने, अंडे भी खाओ, मुर्गियां भी भाग जाएं, मुर्गियों पे FIR ना हो, और बदतमीजी भी खाओ, और बदतमीजी भी खाओ, और फिर FIR भी खाओ। फिक्र ना करें, ये निज़ाम अपने आप को खुद ही कोलैप्स कर रहा है, ये दफन हो चुका है ना। यहाँ पे आपको नजर आ रही है कि इंसाफ का निज़ाम है, आप अपना मजाक बना रहे हैं, ये हर किस्म का मजाक हो रहा है। अब आपका एतमाद क्या रहेगा मीडिया पे? हमने कहा डाल दो, हमारे ऊपर FIR भी डाल दो, हमारे ऊपर अंडे भी मार दो, इसके बाद दहशतगर्दी की FIR डाल दो। अब इसके ज्यादा आप क्या देखना चाहते हैं कि पाकिस्तान का निज़ाम किधर गया है? इस कौम को कोई पैगाम देना चाहेंगे मैम? हिम्मत करें, जब निज़ाम खत्म होगा, जैसे इमरान खान कहते हैं, जब सारे ये बिल्कुल, जब कहते हैं ना जमीन बोस हो रहा है, आहिस्ता आहिस्ता ये खत्म होगा, इनका ये जुल्म का निज़ाम खत्म हो रहा है। यहाँ लोग डरे नहीं हुए अब, इन्होंने गोलियां चलाई हैं, इन्होंने लोगों को मारा है, इन्होंने झूठी FIR डाली हुई है, इन्होंने सोचा लोग डर जाएंगे, अब क्यों मेरे ऊपर कर रहे हैं, ताकि कोई खातून ना बाहर निकले। ये इखलाकियात जब खत्म हो जाती है, इमरान खान खास कल उन्होंने दोबारा कहा है कि जब इखलाकियात खत्म कर देंगे
تو آپ جتنے مرضی قانون بنا لیں، اخلاقیات جیسے انگریزوں کا نظام 350 سال سے اخلاقیات پہ چڑھتا ہے. ایک ان کی عمران خان نے کہا ان کی جو ڈیپیوٹی پرائم منسٹر ہے اس نے ٹیکس کم دے دیا اور اس نے خود ہی ڈیزائن کر دیا کہ میرے سے غلطی ہوئی تھی لیکن میں اب اس عہدے پہ نہیں بیٹھ سکتی. یہ اخلاقیات کا لیول ہونا چاہیے ایک جمہوریت کے اندر. یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو چور ہیں ان کو اوپر بٹھا دو. چھوٹا چور جو ہے جو فون چوری کرتا ہے، جو شاید روٹی چوری کرتا ہے، اس کو اڈیالہ جیل میں ڈال دو. اور عمران خان بغیر انلیگلی غلط جعلی کیسز میں جیل میں بیٹھے ہیں. ججز کو بھی پتہ ہے. ججز ادھر ادھر بات کرتے ہیں کہ جی ہم مجبور ہیں. پولیس والے کو کہو جی ہم مجبور ہیں، ہم یہ نہیں کرنا چاہتے. لیکن ظلم کس پہ کر رہے ہیں؟ عمران خان پہ نہیں کر رہے. یہ پاکستانی قوم کی آواز عمران خان ہے. یہ عمران خان ایک آواز میں بات کر سکتا ہے قوم کے لیے، اور قوم کہتی ہے یہ ہم نے اس کو سلیکٹ کیا ہے، اور اگر اس کو سلیکٹ کیا ہے یہ ہمارے لیے بات کرے گا. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان کی آواز بند کرو تو اس قوم کی گلا دبا دو، اس کی آواز ہی نہ نکلے. ان کے اوپر اتنا ان کے اوپر ظلم کرو کہ یہ گھروں سے نہ نکلے. وقت بدل گیا ہے کہ ٹیلی فون کے دن ہے یا آپ کے پاس فون ہے. اگر صرف ٹی وی کے چینلز ہوتے تو سب کو انہوں نے پہلے ان کا گلا دبا دیا ہے. ان پہ ظلم کر رہے ہیں، ان کو دھمکیاں جاتی ہیں. اور اب کیا ہو گیا؟ اب یہ آپ کے ہاتھ میں فون آ گئے. پھر آپ کے ہاتھ کے فون چھین رہے تھے، ابھی ان کو مار رہے ہیں. فکر نہ کریں کتنے فون اٹھائیں گے. یہ ہر کے ہاتھ میں فون ہے اور آپ سارا اب سچ بول سکتے ہیں. وہ دیکھیں قیدی بھی چور وہ ہاتھ لاتے جاتے ہیں، وہ بھی تو سارے مجرم نہیں ہیں. ہم قیدیوں کا پوچھتے ہیں، پولیس والے ہمیں بتاتے ہیں کہ 60 سے 70% بے گناہ لوگ جیل کے اندر ہیں. یہ پولیس والے ہمیں بتاتے ہیں کہ وہ بےچارے ان کو ڈال دیتے ہیں. کوئی دوست ڈلوا دیتا ہے، کوئی وہ پراپرٹی کے پیچھے ڈلوا دیتے ہیں. ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ یہ لائر کر سکیں. اس کا مطلب جیل میں بیٹھو، اس کا مطلب ہے بس جیل میں بیٹھے رہو. بے گناہ انڈر ٹرائل لوگ ہیں. یہ بھی امید رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، قیدی بھی امید رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو ہمیں یہ جو انصاف کا نظام ہے یہ ختم ہوگا. نیا انصاف پاکستان بننے جا رہا ہے. عمران خان کہتے ہیں پاکستان بنے گا. ہمیں ہمت کرنی ہے. آپ نے حقیقی آزادی کے لیے کھڑے رہنا ہے. یہ علیمہ خان صاحبہ کی آپ گفتگو جو ہے وہ ملاحظہ کر رہے تھے. یہ علیمہ خان صاحبہ اس وقت قیدیوں کو جو ہے وہ ہاتھ لہرا رہی ہے. ادھر قیدی وین پر جو ہے وہ عمران خان کے قیدی نعرے لگا رہے ہیں. اس وقت علیمہ خان صاحبہ جو ہے وہ یہاں پر موجود تھی. ان کی آپ نے جو ہے وہ گفتگو جو ہے وہ ملاحظہ کی. وہ اس وقت اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہیں. اڈیالہ جیل کے باہر کے مناظر آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں اور یہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں. ایک بڑی تعداد کارکنان کی یہاں پر موجود ہے. یہ اڈیالہ جیل کے مناظر ہیں آپ کے جو ہیں وہ سامنے رکھ رہے ہیں. السلام علیکم سر. کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ فستائیت اس عروج پر ہے کہ اب لواحقین کی ملاقاتیں بند ہیں اور لوگوں سے اتنے خوف زدہ ہے کہ یہ 2 کلومیٹر پہلے یہ ناکے لگا کے یہاں پہ کھڑے ہیں، لوگوں کو آگے جانے سے روک رہے ہیں. تو یہ خوف جو ہے نا یہ 24 گھنٹے ان لوگوں کے سر پہ سوار ہے اور یہ اس وقت سے بچے جیسے دوسرے ممالک میں ہو رہا ہے، اس ملک میں بھی وہ ہونے جا رہا ہے اور اس کا ماحول انہوں نے بنا دیا ہے. اور اب پورے ملک کی عوام گھروں سے نکل آئے تو پھر ان کا حشر نشر جو ہے وہ یقینی ہے اور ان کا حشر نشر ہوگا تو اس ملک میں تبدیلی آئے انشاءاللہ. یہ صورتحال ہے اڈیالہ کی. آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں یہ کارکنان. ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ یہ جو پریزنر وین جا رہی تھی ان میں 10-15 گزری ہیں تو نعرہ کس کا لگ رہا تھا؟ عمران خان کا. ابھی ان کو مان لینا چاہیے، ہتھیار ڈال دینا چاہیے کہ عمران خان کا حل کوئی نہیں ہے. وحد آزادی عمران خان کا مشن انشاءاللہ پورا ہوگا. دوسری چیز یہ ہے کہ بھٹو صاحب کا نعرہ بنا تھا کہ کتنے بھٹو مارو گے، ہر گھر سے بھٹو نکلے گا. ابھی ایک گھر نہیں، ایک بھٹو نہیں، ایک گھر سے 10 بھٹو نکلیں گے انشاءاللہ. یہ ہم ان کو پیغام دیتے کہ ہر گھر سے 10 بھٹو نکلیں گے. آپ کو کارگل یاد نہیں ہے، آپ کو نبی کی ناموس کی یاد نہیں ہے. آپ نے اسرائیل کے ساتھ ہاتھ کر خان کو اندر ڈالا، اسرائیل کے آزادی بن کر. ہم سب چیز کو سمجھتے ہیں کہ آپ نے فلسطین کا جھنڈا اٹھاتا ہے پاکستان میں، اس کو گرفتار کرتے ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ ادھر ہمارے بچے نہیں بے پرد ہو رہے ہیں، ہمارے بچے نہیں ذبح ہو رہے ہیں. آپ ادھر ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھے. عوام اگر 4 بندے جھنڈا اٹھاتے ہیں فلسطین کا، اس کے لیے دفعہ آپ نے جاری کیا ہوا ہے. ہم یہ نہیں مانیں گے کبھی بھی. جی یہ اڈیالہ کی صورتحال ہے. علیمہ خان صاحبہ نے یہاں پر جو ہے وہ دھرنا دے رکھا ہے اور یہ اڈیالہ کے باہر وہ یہاں پر موجود ہیں اور یہ دیکھ سکتے ہیں فصلوں اور کھیتوں کے اندر علیمہ خان صاحبہ یہاں پر جو ہے وہ موجود ہیں. یہ صورتحال آپ ان کی جو ہے ملاحظہ کر سکتے ہیں. یہ اڈیالہ کے کارکنان ہیں تحریک انصاف کے جو کہ اڈیالہ کے باہر موجود ہیں. یہ صورتحال سے آپ کو جو ہے وہ آگاہ کر رہا ہوں. تھینک